सलाम करना गवारा नहीं करते। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब अपनी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा को रुखसत किया, जब घर से रुखसत किया तो बड़ी अजीब बात इरशाद फरमाई। अपने दामाद हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुखातब करके फरमाया, अली ये फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, अगर फ़ातिमा को तकलीफ़ होगी तो मुझ मोहम्मद को तकलीफ़ होगी, और अगर इसको खुश रखोगे तो गोया कि मुझ मोहम्मद को आपने खुश रखा। और फिर अपनी प्यारी बेटी की तरफ मुखातब होकर फरमाया, फ़ातिमा याद रखना, अली को नाराज़ करके अगर मेरे घर के अंदर आ गई और इसी हालत में तेरा इंतकाल हो गया तो मैं मोहम्मद तेरा नमाज जनाजा नहीं पढ़ूँगा। आज हम अपने हालात को देखें, अगर आज हमारी बेटी नाराज़ होकर हमारे घर में आ जाए तो क्या तूफ़ान बर्पा हो जाते हैं और दो ख़ानदान कैसे तबाह हो जाते हैं। भाइयों, रिश्तों को तोड़ने वाला ये लैलतुल क़द्र जैसी अजीम रात में भी इसकी माफ़ी का ऐलान नहीं किया जाता। और चौथा बंदा वालिदैन का नाफरमान। वालिदैन का नाफरमान ऐसा बदबख्त इंसान है, लैलतुल क़द्र में भी मेरा अल्लाह उसकी मग़फ़िरत का ऐलान नहीं करता। और वालिदैन तो ऐसी अजीम हस्तियाँ हैं मेरे भाइयों, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये वालिदैन तुम्हारे लिए जन्नत भी हैं, तुम्हारे लिए जहन्नम भी हैं। इनकी खिदमत करके जन्नत हासिल करो या इनको नाराज़ करके जहन्नम का ईंधन बन जाओ। और फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई जन्नत चाहता है, जन्नत का तलबगार है, तो जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। और अगर देखना चाहते हो कि तुम्हारा रब तुमसे नाराज़ है या राज़ी है, अपने घर के अंदर अपने वालिद को देखो, अगर वालिद तुम्हारा तुमसे राज़ी है तो अर्श पर तुम्हारा रब भी तुमसे राज़ी है। और फिर फरमाया कि तुम्हारा वालिद ये जन्नत का सबसे बड़ा दरवाज़ा है, मेन गेट है तुम्हारे लिए जन्नत में दाखिल होने का तुम्हारा वालिद। और फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, काश मेरी वालदा जिंदा होती और मैं इशा की नमाज शुरू कर चुका होता, मेरी वालदा मुझे आवाज़ देती या मोहम्मद, मैं नमाज तोड़ देता और वालदा की आवाज़ पर जाकर लब्बैक कहता। और फिर कभी फरमाते, काश मेरी वालदा जिंदा होती, मैं वालदा की आगोश में परवरिश पाता। और फिर कभी फरमाते, काश मेरी वालदा जिंदा होती, अपनी वालदा की मोहब्बत को देखता। और एक रवायत के अंदर आते हैं, जब आपकी वालदा का इंतकाल होता है, अभी आप 6 साल के बच्चे हैं, उम्मे ऐमन फरमाती हैं 6 साल के बच्चे हैं, कुछ लोग आगे उन्होंने आकर आपकी वालदा की कब्र का इंतज़ाम किया, आपको दफना दिया। और जब मैं आपको लेकर थोड़ा सा आगे चल कर देखती हूँ कि वो बच्चा गायब है, आप 6 साल की उम्र के हैं। मैं वहाँ से वापस पलट कर पीछे गई, आपकी वालदा की कब्र की तरफ गई तो देखा कि आप अपनी वालदा की कब्र के साथ चिमट कर रो रहे थे और ये कह रहे थे, मेरी वालदा आपको तो पता था कि आपके अलावा इस दुनिया में मेरा और कोई नहीं है, आप भी मुझे तन्हा छोड़कर चली गई हो, आपके सिवा मेरा इस दुनिया में और कौन था। और फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वालिदैन का नाफरमान ऐसा बदबख्त इंसान है, मेरा अल्लाह उसको दुनिया के अंदर सज़ा देता है, जब तक उसको मौत नहीं आती, जब तक मेरा अल्लाह उसको दुनिया के अंदर सज़ा नहीं देता। एक रवायत के अंदर आता है, सहाबा इकराम का एक वफद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आया, अल्लाह के हबीब फलां बस्ती है, एक बंदा है उसकी रूह कब्ज़ नहीं हो रही, आखिरी वक्त है, फरिश्ता बिल्कुल सर पर खड़ा है लेकिन उसकी रूह नहीं निकल रही। अल्लाह के नबी सहाबा के पास साथ चले, उस शख्स के पास पहुँचे, उसकी हालत को देखा, पूछा इसके वालिदैन ज़िंदा हैं? बताया गया इसका वालिद तो ज़िंदा नहीं है, अलबत्ता इसकी वालदा ज़िंदा है। वालदा को बुलाया गया, पूछा कि आप अपने बेटे से नाराज़ हो या राज़ी हो? उस वालदा ने कहा, अल्लाह के नबी मैं अपने बेटे से नाराज़ हूँ। क्या वजह बनी है? वजह ये बनी कि एक दिन इसकी बीवी और मेरे दरमियान कोई बात बढ़ गई और मैंने इसकी बीवी से कहा, रात को मेरा बेटा घर आएगा, मैं सारी शिकायत तेरी उसके सामने लगाऊंगी। मेरी बातें बताने से पहले ही इसकी बीवी ने इसको कुछ बातें बता दी। जब मैं बताने के लिए इसके पास गई तो इसने अपनी जवानी वाला बाजू उठाया और मुझे एक थप्पड़ रसीद किया, मैं दूर जाके गिरी। अल्लाह के नबी इसकी ये अदा मुझे इतनी सख्त लगी है, मेरे दिल में चोट लगी है, उसके बाद से आज तक इसके साथ मैं राज़ी नहीं हुई हूँ, नाराज़ हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जा रहे हैं और सहाबा को फरमाया, लकड़ियाँ जमा करो और आग जलाओ, ये
یہ والدہ کے نافرمان کو آج اس آگ کے اندر جلاؤں گا۔ ماں تو ماں ہوتی ہے۔ جب یہ بات سنی تو اس نے کہا اللہ کے نبی میں اپنی آنکھوں سے اپنے بیٹے کو جلتا ہوا نہیں دیکھ سکتی، بس میں اعلان کرتی ہوں میں اپنے بیٹے کو معاف کرتی ہوں۔ جو ہی والدہ کی زبان سے یہ الفاظ نکلنے تھے میرے اللہ نے اس کی روح کو قبض کر دیا۔ تو میرے بھائیو یہ ان کی نافرمانی آج ہر گھر کے اندر پایا جا رہا ہے، ہر گھر کے اندر۔ اور اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر حکم دیا ہے وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ۔ اللہ تعالیٰ قرآن حکیم میں ارشاد فرماتے ہیں والدین کے سامنے اف بھی نہیں کرنی، چہ جائے کہ تم والدین کے حکم کی نافرمانی کرتے ہو، اگر وہ کوئی حکم کرے تم ان کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہو، قرآن کہتا ہے کہ ان کے سامنے اف بھی نہیں کرنی۔ تو میرے بھائیو جبریل امین نے کہا کہ یہ 4 بدبخت انسان ہیں، شراب کا عادی، والدین کا نافرمان، اور دل کے اندر بغض رکھنے والا، اور رشتوں کو توڑنے والا۔ یہ لیلۃ القدر جیسی عظیم رات میں بھی ایسے لوگوں کی معافی کا اعلان نہیں ہوتا جب تک یہ توبہ نہیں کرتے۔ تو میرے بھائیو یہ آخری عشرہ ہے، یہ جہنم کے سے خلاصی کا عشرہ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے رب کو راضی کرنے والے بن جائیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک تاجر، اللہ تعالیٰ کیسا غفور الرحیم ہے، کیسا معاف کرنے والا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک بندہ تاجر، اس کے نامہ اعمال میں کوئی بھی نیکی نہیں، لیکن ایک اس کا اچھا عمل تھا، وہ غریبوں کو قرض دیا کرتا تھا، جب ان کے پاس قرض واپس لوٹانے کے پیسے نہیں ہوتے تھے ان کو مہلت دیتا، اور جو اچھے بھلے لوگ ہوتے تھے ان کے ساتھ بھی نرمی والا معاملہ کرتا تھا۔ بس اس کا یہ عمل تھا، کل قیامت کے دن جب اللہ کے سامنے پیش ہوگا کوئی بھی اس کے نامہ اعمال میں ایک بھی نیکی نہیں، لیکن یہ عمل اس کا سامنے رکھا جائے گا تو میرا اللہ اس عمل کی وجہ سے اس کی معافی کا اعلان کر دے گا۔ میرے بھائیو میرا اللہ یہ بہانے ڈھونڈتا ہے کہ میں اپنے ان گناہگار بندوں کو کیسے معاف کروں۔ نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، میرے ان بندوں کو بتا دو کہ میری رحمت جو ہے یہ تمہارے گناہوں پر ہمیشہ باری رہتی ہے، تمہارے گناہ میری رحمت کو نہیں مٹا سکتے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ایک قبر سے گزر ہوا، عیسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ اس قبر کے اندر ایک بندے کو عذاب ہو رہا ہے، عذاب کے فرشتے ہیں۔ وہاں سے واپس چلے گئے، آگے گئے، واپس وہاں سے جب لوٹے اس قبر کے پاس سے گزرے تو دیکھا کہ اس قبر کے اوپر رحمت کے فرشتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے 2 نفل پڑھے، اپنے اللہ سے دعا کی اللہ ماجرا سمجھ نہیں آیا، جب میں گزرا تھا تو اس قبر والے کے اوپر عذاب ہو رہا تھا، اور جب اب میں واپس دوبارہ آیا ہوں تو اس کے اوپر میں نے رحمت کے فرشتے دیکھے ہیں، ماجرا سمجھ نہیں آیا کیا ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے بتا دیا میرے پیغمبر یہ بندہ جب انتقال کر گیا، اس کی بیوی حاملہ تھی اور اس کے بعد اس کا بچہ پیدا ہوا، بچہ جب بڑا ہوا تو اس کی بیوی نے اس بچے کو ایک مکتب کے اندر داخل کروایا، اور وہ قاری صاحب نے، وہ مولانا صاحب نے، یا وہ پڑھانے والے جو بھی تھے انہوں نے اس کے بچے کو بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کروائی۔ تو میری رحمت کو جوش آیا کہ جس کا بچہ وہ میری تعریف کر رہا ہے، وہ میرے کلمات ادا کر رہا ہو، اور میں اس کے والد کو عذاب دوں، میری رحمت گوارا نہیں کرتی، لہٰذا میں نے اس کو معاف کر دیا ہے اس بچے کے اس بسم اللہ پڑھنے کی وجہ سے۔ میرے بھائیو میرا اللہ معافی کے بہانے ڈھونڈ رہا ہے، لیکن کوئی ہے کہ جو اپنے اللہ سے معافی مانگے؟ یہ جو لیلۃ القدر ہوتی ہے ساری رات میرا اللہ اعلان کر رہا ہوتا ہے کوئی معافی مانگنے والا؟ ہے کوئی رزق مانگنے والا؟ میں اس کے رزق کو بڑھا دوں اور میں اس کی معافی کا اعلان کر دوں۔ میرے بھائیو یہ 5 راتیں ہیں، ان 5 راتوں کو بھی ہم غفلت کی نیند میں سو جاتے ہیں یا غفلت میں گزار دیتے ہیں، بڑی عظیم راتیں ہیں، اور اس رات کے پائے جانے کا میں نشانیاں بتا دیتا ہوں۔ اگر کسی آدمی کو اس رات میں عبادت کا موقع مل جائے اور وہ کیسے مطمئن ہو کہ مجھے لیلۃ القدر ملی ہے یا نہیں ملی، 3 نشانیاں بیان کی گئی ہیں۔ سب سے پہلی نشانی یہ ہے کہ اگر اس رات میں اللہ کے خوف کی وجہ سے کسی کی آنکھ سے ایک آنسو کا قطرہ بھی نکل گیا تو گویا کہ وہ مطمئن ہو جائے کہ میرے اللہ نے مجھے لیلۃ القدر عطا کر دی، یہ پہلی نشانی۔ اور دوسری نشانی یہ ہے کہ اگر کسی آدمی کا
دل نرم اور موم ہو جائے، اپنے دشمن کو بھی معاف کرنے کا دل کر رہا ہو، تو وہ سمجھ جائے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے لیلۃ القدر عطا کر دی۔ اور تیسری یہ ہے کہ اگر کسی کا خوف کی وجہ سے اس کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں اس رات عبادت کرتے ہوئے، تو وہ سمجھ جائے کہ میرے اللہ نے مجھے لیلۃ القدر عطا کر دی۔ تو میرے بھائیو، یہ واضح نشانیاں ہیں، اور ان راتوں میں اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کی جائے۔ میرے اللہ کی رحمت جوش مار رہی ہوتی ہے، اگر ہم اپنے اللہ کو راضی نہ کر سکیں اس رات کے اندر بھی، ہم سے بڑا بدبخت اور کوئی نہیں ہوگا۔ تو میرے بھائیو، یہ آخری عشرہ شروع ہو چکے ہیں جس میں اعتکاف جیسا مقدس عمل ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بندہ ایک دن کا اعتکاف کرے گا، میرا اللہ اس کے اور جہنم کے درمیان 3 خندقیں حائل کرے گا، اور ایک خندق کا جو فاصلہ ہے وہ زمین سے لے کر آسمان تک ہے۔ تو میرے بھائیو، ہم کوشش کریں، ہم اعتکاف میں بیٹھیں، 1 دن بیٹھیں، 2 دن بیٹھیں، اگر کسی کو میرا اللہ موقع دے تو کم از کم ہم 10 دن سنت جو اعتکاف ہے اس کے بیٹھنے کی کوشش کریں، اور اگر نہیں بیٹھ سکتے کم از کم ہم ان 5 راتوں میں جا کر اپنے اللہ کو راضی کرنے والے بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ جو کچھ کہا سنا، اللہ تعالیٰ عمل پیرا ہونے کی توفیق